چوکیدار ہے چاچا پہرا لوگ کوئی نہیں پہرا سختی کر دینی پہرے تو آج تو انہوں نے دسنا بھی ایس ایچ او پیر مل کا حکم موبائل نمبر بول اپنا بس کر بس کر دس گیارہ کتنے نام پتا نہیں موبائل ہے فون نمبر پر ہے موبائل ہاں جی ترانوے تین سو چالیس